السلام عليكم دوستو كيسے ہیں آپ ٹھیک ہیں بڑا خوبصورت ویو ہے یہ اور یہاں سے بوٹنگ ہوگی تو نیچے سے واک کر کے اوپر آئیں کوائی ٹائٹ تو آپ کو آپ کے ساتھ بھی میں شیئر کرتا ہوں صبرك على الزمان الله الله لا بد منعه Do it again, again. دوستو کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں بڑا برا حال ہوا ہوا یہ دیکھیں میرا مٹی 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 اور ابھی میں نے ہیلمٹ اتارا ہے بال بھی اس کی وجہ سے خراب اور ابھی یہ سارا یہ ماحول دیکھیے آپ کیا زبردست قسم کا ماحول بنا ہوا ہے اور یہ جو یہ والا جو ہے نا بڑی ڈینجرس قسم کی سواری ہے لیکن یہ ہے کہ مٹی اور بہت بڑا بہت برا حال مزہ آ گیا جی مزہ آ گیا Okay. Be careful. Yeah.